कोरोना के खिलाफ जंग, पाक फौज मैदान में आ गई। एसओपीज पर अमल दरामद, लाहौर में गश्त, खुद बचें मुल्क को भी बचाएं। गाड़ियों पर कोरोना से बचाव के पैगाम दर्ज। मार्केट शाम 6 बजे बंद। किसी शख्स को गैर जरूरी तौर पर घर से निकलने की इजाजत नहीं होगी। सरकारी मुलाजिमीन दफ्तर का कार्ड दिखाकर सरगर्मियां जारी रख सकेंगे। सीसीपीओ की कयादत में करतबा चौक, चुबुर्जी, समनाबाद, क्रीम ब्लॉक में फ्लैग मार्च। अफसरान का रमजान बाजारों और मार्केट्स का दौरा, कानून शिकनों को जुर्माने। समाजी फासला अपनाएं, मास्क लगाएं या जेल जाएं। शहर के बड़ों का बड़ा फैसला। एसओपीज रोंदने वालों के खिलाफ डंडा उठा लिया, अब कोई नरमी नहीं होगी। कमिश्नर मोहम्मद उस्मान ने 2 टोक बता दिया। स्ट्रीट लाइट शाम 7 बजे बंद। स्मार्ट लॉकडाउन के इलाकों में आमदोरफ्त नहीं होगी। सीसीपीओ गुलाम महमूद डोगर की वार्निंग। डीसी मुदस्सिर रियाज, पाक फौज और रेंजर्स के जवान भी मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में शरीक। 40 साल से जायद उम्र के अफराद कोरोना वैक्सीन लगवा सकेंगे। कल से रजिस्ट्रेशन का आगाज। कोरोना की तीसरी लहर का कहर। वायरस रोकने के लिए चीन से नई वैक्सीन आ गई। साइनोवाक वैक्सीन 2 बार लगाई जाएगी। 18 से जायद उम्र के नौजवानों में भी कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगवा सकेंगे। कैंसिनो वैक्सीन 70 साल से जायद उम्र के शहरियों को लगाई गई थी। शहबाज शरीफ का कोरोना के बढ़ते केसेस और ऑक्सीजन की किल्लत पर तशवीश का इजहार। वैक्सीन की खरीदारी में ताखीर मुजरिमाना इकदाम करार। हुकूमत को वैक्सीनेशन के लिए निजी शोबे से ताउन का मशवरा दे दिया। खतरे की घंटी। तालीमी इदारे आज से गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद। मैट्रिक और इंटर की क्लासेस रोक दी गई। 5वीं और 8वीं जमात का स्कूल बेस्ड असेसमेंट टेस्ट मुलतवी। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के तहत मुनक़िदा इम्तिहानात भी रोक दिए गए। ग्रेजुएशन और मास्टर्स के इम्तिहानात का ऐलान ईद उल फितर के बाद होगा। ब्रिटिश काउंसिल के तहत कैम्ब्रिज के इम्तिहानात। कोरोना वबा के दौरान तुलबा के लिए बड़ा रिलीफ। मई और जून में इम्तिहान छोड़ने की ऑप्शन। कैम्ब्रिज अक्टूबर में दोबारा इम्तिहानात का इनेकाद करेगा। पंजाब का तरक्याती बजट इस्तेमाल ना हुआ। अवामी फलाह के 245 छोटे बड़े मंसूबे जूं के तूं। 11 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स मुकम्मल ना हुआ। 100 प्राइमरी स्कूल खोलने का ख्वाब भी पूरा ना हुआ। शहरियों के लिए सफरी सहूलियात। महकमा ट्रांसपोर्ट का 28 अरब 9 करोड़ का बजट ड्राफ्ट। लाहौर की 9 नई स्कीमें शामिल। 10 अरब 94 करोड़ 80 लाख के फंड्स दरकार। 350 इलेक्ट्रिक बसें खरीदना है। कोट लखपत में एलटीसी के नए दफ्तर समेत दीगर मंसूबे शामिल। कोरोना लेस्को की रिकवरी पर कहर बनकर गिरा। बिलों की मद में अरबों रुपए डूब गए। रिकवरी में 6 अरब रुपए का खसारा। सनती सारिफीन ने 3 अरब 30 करोड़ देना है। घरेलू और कमर्शियल सारिफीन के जिम्मे भी भारी रकूम वाजिबुल अदा है। मराकज़े सेहत हुकूमती तवज्जो के मुंतज़िर। भाबड़ा डिस्पेंसरी में अमले की किल्लत। एक्सरे और अल्ट्रासाउंड मशीन टेक्नीशियन न होने से गैर फाल। तशखीसी सहूलियात की फराहमी बंद। मरीज मायूस वापस लौटने लगे। तब्दीली सरकार भी तब्दीली न ला सकी। शाहाना प्रोटोकॉल की आदत बरकरार। सेक्रेटरी सेहत नबील आवान की आना आड़े आ गई। सिफारिशी मरीज को प्रोटोकॉल न देने पर डॉक्टर सैयद मजहर अली का पहले रहीम यार खान तबादला, फिर बरतरफ कर दिया। डॉक्टर मजहर अली सिम्स में एसोसिएट प्रोफेसर पल्मोनोलॉजी तैनात थे, एडहॉक पर भर्ती हुए। प्रोटोकॉल क्यों नहीं दिया? डायरेक्टर ईपीआई पंजाब डॉक्टर बशीर अहमद सिद्दीकी भी ज़ेर आताब ओहदे से हटा दिया गया। डायरेक्टर हेडक्वार्टर डायरेक्टोरेट जनरल हेल्थ डॉक्टर शकील भी तब्दील। डॉक्टर राना सुहेल को डायरेक्टर ईपीआई का इजाफी चार्ज मिल गया। वेलेंशिया कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ शिकायत पर तहकीकात का आगाज। वजीर आजम शिकायत पोर्टल पर दरख्वास्त मौसूल हुई। महकमा कोऑपरेटिव 10 साल का ऑडिट करेगा। 150 प्लॉट्स के मुबैना जुर्माने मुआफ। मस्जिद की तामीर के नाम पर बिलों में फंड्स का भी पूछा जाएगा। 3 शहरियों की गैर कानूनी हिरासत। हाईकोर्ट का पुलिस को जेब से मुआवजा अदा करने का हुक्म। एसएचओ 20,000, कांस्टेबल 40,000 अदा करेगा।
اقوام متحدہ کنونشن کے تحت گرفتار ملزمان پر تشدد نہ کرنے کی ہدایت۔ جسٹس چودھری عبدالعزیز کا تحریری فیصلہ، لکھا روز نامچہ ترتیب نہ دینا لاقانونیت کو چھپانا ہے، پولیس نے کرمنل جسٹس سسٹم کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ قبرستان کی زمین رہائشی مقاصد کے لیے دے دی، ایل ڈی اے آفس میں بندر ڈانٹ ہوتی ہے، لاہور کا بیڑا غرق کر دیا۔ چیف جسٹس محمد قاسم خان ڈی جی ایل ڈی اے پر برس پڑے، احمد عزیز صاحب آپ عوام کے لیے کوئی کام نہیں کرتے، سوسائٹی ریگولرائز کرانے کے کیس میں ریمارکس، 6 مئی کو وضاحت سمیت طلب۔ اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن کے وارنٹ گرفتاری واپس، 2 بار بلا لیا، عدالت پیش کیوں نہ ہوئے؟ جسٹس شاہد وحید کا استفسار، کہا عدالتیں کسی کا انتظار نہیں کرتی۔ ریسٹورانٹ کی ممکنہ مسماری کے خلاف درخواست واپس لینے کی بنیاد پر مسترد، کمشنر محمد عثمان بھی عدالت پیش ہوئے۔ کھوکھر پیلس سے ملحقہ تجاوزات گرانے اور کار سرکار میں مداخلت کا کیس، سیف الملوک سمیت 15 ملزمان کی عبوری ضمانتیں کنفرم، 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ اینٹی کرپشن کورٹ میں سرکاری زمینوں کے کاغذات میں رد و بدل، ٹیکس کی عدم ادائیگی کے کیس کی سماعت، کھوکھر برادران کی عبوری ضمانتوں میں 22 مئی تک توسیع۔ پیناما کیس میں رشوت کا الزام، شہباز شریف کا عمران خان کے خلاف حتیٰ کہ عزت کا دعویٰ، سماعت 10 مئی تک ملتوی۔ سیشن کورٹ نے عمران خان کی جانب سے شہباز شریف کے کیسز کی تفصیلات مانگنے کی متفرق درخواست خارج کر دی۔ 9 چینی بروکرز کی درخواست سے ضمانت پر سماعت، بینک جرائم کورٹ نے عبوری ضمانتوں میں 6 مئی تک توسیع کر دی۔ ساجد مقبول، عابد علی، محمد طاہر بٹ، خرم شہزاد، محمد ندیم، محمد وقاص اور دیگر شامل، جج امیر محمد خان نے سماعت کی۔ مصالحت کار متحرک، جہانگیر ترین اور وزیر اعظم نے فاصلے سمٹنے لگے۔ جہانگیر ترین کے حمایتی 32 رکنی پارلیمانی وفد کی کل عمران خان سے ملاقات شیڈیول، ترین بھی اسلام آباد پہنچ گئے، تحفظات سے آگاہ کریں گے۔ جاتی عمرہ اراضی کیس، نون لیگ نے حکومت سے دستاویزات مانگ لی۔ ایک گمنام درخواست پر انتقال کیسے خارج کیا جا سکتا ہے؟ کیا حکومت نے فریقین کو کوئی نوٹس بھیجا؟ عطا اللہ تارڑ، خواجہ عمران نذیر نے بھی 3 سوال پوچھ لیے۔ اسلامی تعلیمات کو کسی صورت نصاب سے نہیں نکالا جائے گا، گورنر پنجاب کا علماء کی نشاندہی پر تبدیلی نصاب کا نوٹس، سفارشات پر عمل درآمد کا نوٹیفیکیشن بھی واپس۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی بھی اس معاملے پر گورنر سے ملاقات کر چکے ہیں۔ یا اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما، انسانیت کو کرونا سے نجات دلا۔ گورنر ہاؤس میں خصوصی دعا، خطیب داتا دربار مفتی محمد رمضان سیالوی نے بھارت میں مشکلات کا شکار افراد کے لیے بھی دعا کرائی۔ گورنر چودھری سرور، مولانا طاہر اشرفی، حنیف جلندری سمیت دیگر علماء کی بھی شرکت۔ ڈی سی لاہور مدثر ریاض کا رمضان بازار برکت مارکیٹ کا دورہ، آٹا اور چینی کے سٹالز کا جائزہ، سبزیوں اور پھلوں کا معیار دیکھا، صارفین کی سہولت کے لیے عملے کی تعداد بڑھانے کی ہدایت۔ پنجاب میں 10 نئے افسران کی تقرری، راحت جبین ڈپٹی سیکرٹری ٹورزم تعینات، کوثر رضا شاہد ڈپٹی سیکرٹری محکمہ اسکول ایجوکیشن، ذوالفقار احمد بھون ڈپٹی ڈائریکٹر اوورسیز پاکستانی کمیشن مقرر، امتیاز احمد کھجی کی خدمات لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے سپرد۔ 3 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی تعینات، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سہیل ناصر، صفدر سلیم شاہد اور شکیل احمد شامل۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد قاسم خان کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری۔ جوڈیشل کمپلیکس میں میڈیکل سینٹر قائم، سیشن جج لاہور سجاد حسین نے افتتاح کیا۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی اور سید مٹھا ہسپتال کا اشتراک۔ وی سی خالد مسعود گوندل کہتے ہیں جوڈیشل افسران اور عملے کے لیے ای سی جی سمیت دیگر میڈیکل ٹیسٹ کی سہولت دستیاب ہوگی۔ ایم ایس سید مٹھا ہسپتال شیخ مسعود نگران۔ پنجاب یونیورسٹی سنڈیکیٹ کا اجلاس، وائس چانسلر ڈاکٹر نیاز احمد نے صدارت کی۔
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سمیر بھٹی، جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال کی شرکت، وکلاء اور صحافیوں کی جعلی ڈگریوں سے متعلق کیس کی سماعت اور نئی تعیناتیوں کی منظوری۔ مواد کے تحفظ کا دن، شہر میں عالمی یوم حقوق دانش منایا گیا۔ اقوام متحدہ کی خصوصی تنظیم نے 26 اپریل 2000 کو دن منانا شروع کیا۔ مقصد بین الاقوامی سطح پر حقوق دانش کے تحفظ کا شعور اجاگر کرنا ہے۔ اور پی سی بی کو نئے چیف میڈیکل آفیسر کی تلاش، خواہش مند افراد سے 25 مئی تک درخواستیں طلب۔ ڈاکٹر سہیل سلیم کے استعفے کے بعد نشست خالی ہوئی۔ ادھر پنجاب سپورٹس بورڈ کا آن لائن ریفریشریز کورسز کرانے کا اعلان، کوچز کو انجریز، ڈوپنگ اور مینجمنٹ پر لیکچرز دیے جائیں گے۔ مقصد افسران کی استعداد کار بڑھانا ہے۔